अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ मारिया जदून। इस प्रोग्राम के होस्ट अदनान हैदर अपनी किसी ज़ाती वजूहात की बिना पर छुट्टियों पे हैं, जिसकी वजह से इस प्रोग्राम की जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। नाजरीन, आज का जो अहम टॉपिक है जिस पर हम बात करने जा रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने एक अहम दावा किया है। कह रहे हैं कि -1 नहीं बल्कि -PTI होने वाला है। दूसरी जानिब गुज़िश्ता रोज़ बिलावल भुट्टो साहब ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। कहते हैं कि हम कौमी असम्बली के स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लेकर आने वाले हैं। लेकिन आज की जो डेवलपमेंट है, आज मुस्लिम लीग नून के 6 जबकि एक पीपल्स पार्टी का MPA जो कि पंजाब असम्बली से जिनका ताल्लुक था, उन्होंने मुलाकात की है वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से। अब आगे आने वाले दिनों में हमने देखना यह है कि जिस तरह से अपोजिशन की जानिब से बात की जाती है -1 की या -PTI की या तहरीक अदम एतमाद की, इस सूरत में जब एक जानिब उनके अपने MPAs, उनके अपने अरकान असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बनते जा रहे हैं, तो ये कैसे मुमकिन होगा। इसके साथ साथ आजकल बात की जा रही है पेट्रोल की, चीनी की, गंदम की। कमीशन रिपोर्ट सामने आ रही हैं, लेकिन अभी तक चीनी या आटे की जो कीमतें हैं वो सस्ती नहीं हो रही। आज के इस प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, जो कि स्पोक्स पर्सन है पंजाब गवर्नमेंट के। इसके साथ साथ हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर आमिर हसन साहब, और पाकिस्तान मुस्लिम से हमें ज्वाइन करेंगे मुनीबुल हक साहब। इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुनीबुल हक साहब। मुनीब साहब, सबसे पहले आपको जानने पाऊंगी, बताइएगा कि जिस तरह से बात की जा रही है कि -1 नहीं -PTI होगा, लेकिन आपके जो अरकान असम्बली हैं, जब बजट पास होता है तो वो मौजूद नहीं होते हैं कौमी असम्बली में, तादाद पूरी नहीं होती है उनकी, तो किस तरीके से आप -PTI की बातें कर रहे हैं? ये शुक्रिया आपका आपने मुझे मौका दिया। ये गवर्नमेंट का तीसरा बजट था, PTI गवर्नमेंट का, और आप देख सकती हैं कि 2 सालों में मुल्क की क्या सूरत हाल हो गई है। डेवलपमेंट के काम देख लें, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन देख लें, कराची स्टॉक एक्सचेंज पे जो हमला होना, मैं समझता हूँ कि हुकूमत की बहुत बड़ी नाकामी है। इन सारे मामलों को देखने के बाद जो बात आ जाती है ये कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून -1 की जो बात कर रही है, -1 नहीं होगा बल्कि -PTI होगा, ये बड़ी क्लियर बात है। आने वाला वक्त जो है ना, वो अपने असरात पहले ही दिखाना शुरू कर देता है। आपके इल्म में होगा कि चंद दिन पहले फेडरल कैबिनेट की जो मीटिंग हुई है, उस दौरान जो वज़रा की आपस में चपकलिश हुई, उसके बाद जो इनकी पार्लिमानी मीटिंग हुई, उसके बाद बनी गाला के भी दरवाजे MNA MPS के लिए खुल गए और प्राइम मिनिस्टर हाउस के भी MP MNS के लिए दरवाजे खुल गए। इससे पहले ऐसा नहीं था। ये बहुत क्लियर इंडिकेशंस हैं कि गवर्नमेंट अपनी साख खो चुकी है, और गवर्नमेंट के जो हमायती हैं, जो मुख्तलिफ जगहों से ये लेके आए थे, वो अब गवर्नमेंट के साथ चलने को तैयार नहीं है। लेकिन मुनीब साहब, मेरे सवाल की तरफ आइएगा। आपके अपने MPAs जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं, तो इस सूरत में कैसे मुमकिन होगा? ये इनकी तीसरी मुलाकात थी इन MPS की, जो उस्मान बुज़दार साहब के साथ आज हुई है। ये MPS ऐसा है कि अपने हलके के सिलसिले में इन्होंने मुलाकात की है। पहले भी इनकी तरफ से यही स्टेटमेंट आई है कि हम अपने हलके के अवाम के मसाइल के हल के लिए वज़ीर आला पंजाब से मिले हैं। क़यादत की इजाजत से ऐसा तो मेरे ख्याल से इस पर तो एक्शन होना चाहिए। इस पे एक्शन वाली बात ऐसी कोई नहीं है। अवामी नुमाइंदे हैं, अपने हलकों की नुमाइंदगी का उन्हें राइट है। इस पे क़यादत का कोई ऐसा मामला नहीं है कि क़यादत इस पे कोई एक्शन ले। अवामी नुमाइंदे अपने हलकों के मसाइल के लिए मिल सकते हैं। और जहां तक बात रह गई कि मुस्लिम लीग के अंदर कोई ऑपोजिशन के अंदर कोई ऐसी बात है, ऐसा कतन कुछ नहीं है। आप इनकी कैबिनेट मीटिंग्स देख लें, इनकी पार्लिमानी मीटिंग्स देख लें, और आप हमारी पार्लिमानी मीटिंग्स भी देख लें। वन विजन है, बहुत क्लियर। PMLN की लाइन है कि एक ही लीडर है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हमारे लीडर हैं, पार्टी प्रेसिडेंट हैं ठीक है, मियां शहबाज शरीफ साहब, ऑपोजिशन लीडर पंजाब में हमजा शहबाज साहब हैं। ठीक है। हमें इस वक्त नदीम साहब ने भी ज्वाइन बात कर रहे थे। नदीम साहब, आप बताइएगा किस तरह से मुमकिन होगा। हॉर्स ट्रेडिंग के खिलाफ बातें क्या करती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लेकिन अब जिस तरह से मुलाकात हो रही है, जिस तरह से मिला जा रहा है मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से, क्या आप अपने आप को स्टेबल रखने के लिए हॉर्स ट्रेडिंग की तरफ जाएंगे, और अब क्या जरूरत पड़ गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमहूरी जमात है। हमने हमेशा जमहूरी अक़दार पर यकीन रखा है। ये अगर लम्हा फिक्री है तो उन जमातों के लिए है जिन जमातों के लोग आकर तहरीक इंसाफ से बात कर रहे हैं। मैं समझता हूँ आज भी जब पाकिस्तान में जब तक
یہ پولیٹیکل سسٹم پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کی طرح چلتا رہے گا. پاکستان میں جمہوری جماعتوں میں اس طرح کی بغاوتیں ہوتی رہیں گی. میں آج بھی اس بات پر یقین رکھتا ہوں کہ جب میاں نواز شریف صاحب تھرڈ ٹائم اقتدار میں آئے اور اس زمانے کی جو پی ایم ایل کیو تھی جو ان کے خلاف اس وقت نمبر باز بات تھی جب وہ اپوزیشن میں تھے اقتدار میں تھے اور انہوں نے آنے کے فوراً بعد ان تمام لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ شہباز شریف صاحب نے تو بالخصوص پنجاب میں ایک فوپڑ بلاک بنا کر پی ایم ایل کیو کا اور ہائی کورٹ کے اسٹے پہ کورٹ کے اسٹے پر اپنی گورنمنٹ چلائی تھی. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کو اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے تلے آتا ہے تو اس پہ کوئی مذائقہ نہیں ہے, لیکن ہم نے نہ کسی کو جوائن کروایا. یہ ایک جمہوری پروسیس ہے, یہ چلتا رہتا ہے. چونکہ ان جماعتوں نے ہمیشہ یہ کیا کہ یہ جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو اس ملک میں ہوتے ہیں, جب اقتدار سے دوری ہوتی ہے تو انہیں بیرون ملک جا کر پناہ لینی پڑتی ہے. وہیں سے یہ بغاوتیں ان جماعتوں کے اندر پھوٹتی ہیں. میں سمجھتا ہوں آج بھی مجھے یقین ہے اس بات کا کہ ان جماعتوں کو اپنی پالیسیز کو ریویو کرنا چاہیے. وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, پی ایم ایل این ہو, کہ کیا وجہ ہے کہ ان کی اوپر منتخب ہونے والے لوگ کیوں ان کے مینوفیسٹو پہ یقین نہیں رکھتے, کیوں ان کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے. ٹھیک ہے, میں اسی پر بات کر لیتی ہوں. ہمیں اس وقت بیرسٹر عامر حسن صاحب نے بھی جوائن کر لیا. عامر صاحب, آپ یہ بتائیے گا, آپ کے بھی ایک ایم پی اے نے آج ملاقات کی ہے عثمان بزدار صاحب سے. ایک طرف بلاول صاحب باتیں کر رہے ہیں تحریک عدم اعتماد لانے کی قومی اسمبلی کے اسپیکر کے خلاف, تو یہ کیسے ممکن ہوگا؟ کس طرح سے آپ اس کو آگے لے کر چلیں گے؟ دیکھیے پاکستان کی سیاست کے اندر ہمیشہ سے بہت کمزور دل حضرات رہے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ضمیر کے ساتھ اپنے موقف کے ساتھ کھڑے نہیں رہتے اور ضمیر بیچ دیتے ہیں. جہاں پہ جتنے بڑے مجرم وہ ضمیر بیچنے والے ہیں, ان سے بڑے بے ضمیر اور بڑے مجرم وہ ہیں جو ضمیر خریدتے ہیں. اور میرا سوال یہ ہے کہ وہ جو تبدیلی کی سرکار چلی تھی, جنہوں نے نام بڑا معتبر لیا تھا مدینے کی ریاست کا, اور ہمیں اس بڑی بڑی اچھائیاں اور لیکچرز بھگتنا پڑتے تھے دن میں 12-12 گھنٹے کے, لوگوں نے سنی اور ہر اچھی بات جو کہ درسی کتاب میں بھی لکھی گئی تھی وہ بھی سنا دی گئی, جس نے کان میں سنائی وہ بات کہہ دی. آج وہ کس طرح لوگوں کے ضمیر خرید کے انہیں ساتھ رکھنے کی بات کر رہے ہیں. مجھے صرف یہ سوال کرنا ہے کہ پاکستان کے اندر آمریتیں رہی ہیں, وہ ضمیر فروشی کرتی رہی ہیں, لیکن اگر یہ آمریتوں کے پروردہ نہیں ہیں, اگر یہ جنرل مشرف کی کنٹینیوٹی نہیں ہے تو یہ کون ہے؟ میرا سوال یہ ہے. قریشی صاحب ایک پولیٹیکل ورکر ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پی ٹی آئی سے منتخب ہو کے آئے ہیں تو انہیں پی ٹی آئی کے ساتھ ہی رہنا ہے. یہی ان کے حلقے کے لوگوں کا ہے, یہی ان کی کمٹمنٹ اپنی پارٹی کے ساتھ ہے. لیکن جس طرح ان کے ضمیر کی بات یہ ہے کہ انہیں اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. اب مجھے قریشی صاحب یہ بتائیں, جو ضمیر بیچتے ہیں وہ معتبر کیسے ہو جاتے ہیں؟ انہیں اتنے ساتھ کے گروپ کے ایم پی اے کے ساتھ تو شاید قریشی صاحب کو بھی موقع نہ ملے یا پی ٹی آئی کے دوسرے لوگوں کو چیف منسٹر صاحب کے ساتھ ملاقات کرنے کا. اس وقت قوم اور پنجاب کے اندر بالکل خاموشی ہے. کرونا کی وجہ سے بیڑا غرق ہوا ہے. ہاسپٹلز کی کیپیسٹی جو آپ کے سامنے ہے, مہنگائی, بے روزگاری, یہ ایشوز ہیں. وزیر اعلیٰ اس پہ ایک بات نہیں کرتے. کبھی 2 سالوں میں وہ کوارنٹین ہے, پچھلے 2 سال سے بولتے ہی نہیں ہیں. لیکن ہاں ضمیر فروشی کے لیے وہ ساتھ ایم پی ایس کو بٹھا کے بیٹھ جاتے ہیں. تو اب میرا سوال ہے کہ کون سے اخلاقی جواز کے ساتھ پی ٹی آئی آج بیٹھی ہے حکومت کے اندر؟ مرکز میں انہیں شکست ہو گئی. یہ 172 سمپل میجورٹی شو نہیں کر سکے بجٹ کے پاس کرنے میں, وہاں پہ یہ ہار گئے. اب پنجاب کے اندر انہوں نے کام شروع کیا ہے کہ انہوں نے توڑنا شروع کر دیا. لیکن جتنے آپ کو پتا ہے کہ لوگ ٹوٹ رہے ہیں ان کے اتحادیوں کے علاوہ دوسرے, تو اگر یہ انہوں نے کام کیا تو یہ بہت سارے اپنے ضمیر فروشوں کے لیے آسانی پیدا کر دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں آج ہی مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ اپوزیشن میں خود جو ہے وہ کنفیوژن نظر آتی ہے. جس طرح سے بھی آپ نے بات کی ہے کہ ابھی اس وقت کروشل ٹائم چل رہا ہے, کرونا چل رہا ہے, اور پیٹرول کی اور چینی کی, آٹے کی آپ نے اوور آل بیڈ گورننس کی بات کی ہے. ندیم صاحب, میں آپ کو جانب آؤں گی. عوام سوال کر رہی ہے بار بار کہ بیڈ گورننس ہے. مجھے صرف ایک بات کرنی ہے. فضل الرحمان صاحب کی آپ نے بات کر دی. فضل الرحمان صاحب کی آپ نے ایک بات کر دی. میں بالکل فضل الرحمان صاحب کا احترام ہے, انہوں نے جو بات کی ہے گورنمنٹ کے بارے میں بہت ساری, اور اپوزیشن کے بارے میں جو انہوں نے بات کی ہے, میرے خیال سے پارٹیز کی بجائے اگر وہ پارٹی کہتے
تو زیادہ بہتر تھا. جو بڑی اپوزیشن پارٹی ہے پی ایم ایل این, وہ شاید اس طرح رول پلے نہیں کرتی. ہم اپنے دوستوں سے درخواست کرتے ہیں, پی ایم ایل این کے ساتھیوں سے, میاں نواز شریف صاحب سے بھی, میاں شہباز شریف صاحب سے بھی, مریم صاحبہ سے بھی, کہ کم از کم اتنا رول اپوزیشن کا پلے کر لیں, اس سے 10% جتنا انہوں نے 2008 سے 2013 کے درمیان ہمارے خلاف استعمال کیا تھا. میں یقین دلاتا ہوں اگر یہ 10% بھی اپوزیشن کریں گے, یہ حکومت 10 گھنٹے نہیں ٹک سکتی. چلے وہ تو اب آپ لوگوں نے اپنے اندر اتفاق خود پیدا کرنا ہے, اے پی سیز ہوتی ہیں لیکن اس پہ کوئی ایک فیصلہ سامنے ایک پیج پر آپ اپوزیشن خود نظر نہیں آتی ہے. ندیم صاحب آپ کو جانب آؤں گی, بیڈ گورننس کی بات کر رہی ہے عوام کو آپ سے گلہ ہے کہ رپورٹس آ جاتی ہیں, کمیشن رپورٹ سامنے تو آ جاتی ہیں لیکن نہ چینی سستی ہوتی ہے, نہ آٹا سستا ہوتا ہے, پیٹرول جو سستا کیا جاتا ہے ملتا نہیں ہے, اور جب اس کو 25 روپے بڑھا دیا جاتا ہے پھر تو وہ ایک دم سے ملنا شروع ہو جاتا ہے. تو کیا حکومت نے مافیاز کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں؟ گورننس پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے آپ کی. ندیم صاحب کی مجھے آواز نہیں آ رہی ہے, منیب الحق صاحب آپ کو جانے میں آؤں گی. آپ بتائیے گا, جس طرح سے ابھی اپیل کی ہے بیرسٹر عامر حسن صاحب نے, کہہ رہے ہیں کہ ہماری آپ سے اپیل ہے خدایا ایک پیج پر آ جائیں, اور جس طرح سے مولانا فضل الرحمان کو بھی بہت بڑا شکوہ ہے مسلم لیگ نون سے کہ مسلم لیگ نون نے ہمارا اس طرح سے ساتھ نہیں دیا, اپوزیشن خود کنفیوژن کا شکار ہے. کیا آپ اب جو اے پی سی بلانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں, اپوزیشن متحد ہونے کی باتیں کر رہی ہے, وہ اب ممکن ہو سکے گا, آپ ساتھ دیں گے؟ جی بالکل, اپوزیشن جو ہے وہ متفق ہے اس بات پہ, اور انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے پیپلز پارٹی کو ساتھ لے کے, مولانا فضل الرحمان کو ساتھ لے کے, تمام اپوزیشن کی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلیں گے. اور انشاءاللہ اس حکومت کا جانا اب لکھا جا چکا ہے, یہ حکومت اب رہتی نہیں ہے. آپ کے علم میں ہے کہ یہ ایک وزیر نے فیڈرل کیبنٹ کی میٹنگ میں یہ بات کی کہ یہاں پہ تو پرائم منسٹر کے 2-3 کینڈیڈیٹ ہیں, شاہ محمود صاحب کا نام لیا, یہاں پہ ان کا نام لیا, اسد عمر صاحب کا نام لیا. یہ اپوزیشن میں کوئی تقسیم نہیں ہے, یہ صرف پروپوگنڈا ہے, اور یہ پی ٹی آئی کی عادت ہے پروپوگنڈا کرنا, اور یہ پروپوگنڈا کرتے رہیں گے. تقسیم کی بات آج مولانا صاحب خود کر رہے ہیں. جہاں تک مولانا صاحب کی بات ہے تو انشاءاللہ تعالی مولانا صاحب بھی آن بورڈ ہوں گے, اور اے پی سی جو انشاءاللہ ہونے جا رہی ہے اس میں مولانا صاحب کی بھی شرکت ہوگی, اور ان کی جماعت کو ساتھ لے کے چلا جائے گا. جو ان کی کوئی اگر تحفظات ہے تو انہیں دور کیا جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے ندیم صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی مجھے آ رہی ہے. جی اچھا ندیم صاحب, آپ سے میں نے سوال کیا تھا, عوام کو گلہ ہے بیڈ گورننس کا پی ٹی آئی سے, عوام کو ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے پی ٹی آئی, اس پر آپ کس طرح سے ٹیک لیں گے؟ پیٹرول پہلے جو ہے وہ سستا کر دیا جاتا ہے تقریباً 40 روپے, اور وہ ملتا نہیں ہے. اس کے بعد جب 25 روپے مہنگا کر دیا جاتا ہے تو اسی سے نیکسٹ ڈے پیٹرول عوام کے لیے مہیا بھی ہو جاتا ہے. تو آپ بتائیں, اس طرح کی جب گورننس سامنے آئے گی تو عوام تو گلہ کرے گی. لیکن ماریہ میں آپ کو ایک عرض کروں, اصلاح احوال کی گنجائش ہر جگہ موجود ہے. میں نے ایک جگہ پہلے بھی عرض کی تھی کہ یہ برسہ برس کا قصہ ہے, پل دو پل کی بات نہیں. یہاں پچھلے 30-40 سالوں میں جس طرح سے چیزوں کو کمرشلائز کیا گیا, جس طرح سے مافیاز کو پروموٹ کیا گیا, جس طرح سے امام ملک ریاض اور میاں منشا صاحب, میں یہ نام نہ بھی لوں تو قوم جانتی ہے, جس طرح سے یہ ٹرینڈ پاکستان کی پالیٹکس میں متعارف کروایا گیا, تو یہ عمران خان کو, پاکستان تحریک انصاف کو, آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا کہ انہوں نے جرأت کا مظاہرہ کیا کہ ان تمام رپورٹس کو نہ صرف شائع کیا بلکہ سچ بولنے کی ریت کا آغاز کیا. یہاں تو یہ تھا کہ انڈر دا کارپیٹ ہر چیز چھپائی جاتی تھی, لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا. کوئی گڈ گورننس نہیں ہے. جہاں لیپسز ہوتے ہیں, جہاں ہیومن ایرر ہوتی ہے, وہاں چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش بھی کی جاتی ہے. آپ ان پازیٹیو چیزوں کو دیکھیں جو پچھلے 2 سال میں ہو رہی تھی. میں آپ کی بات کے ساتھ ساتھ اپنے بھائی بیرسٹر عامر حسن کو بھی رسپونڈ کروں گا. اب انہوں نے فرمایا کہ جی یہ بے ضمیر لوگ ہیں, انہوں نے ضمیر کا سودا کیا. دیکھیں, جو منتخب رکن اسمبلی اپنے حلقے سے منتخب ہو کر آتا ہے, اگر وہ اپنے وقت کے چیف ایگزیکٹو سے ملنے جا رہا ہے تو میں اس کو کوئی بڑی کو مایوب بات نہیں سمجھتا. وزیر اعلیٰ پنجاب سب کے وزیر اعلیٰ ہیں, وہ کسی آئسولیشن میں نہیں ہے. اگر کسی شخص کو چیف منسٹر عثمان بزدار آئسولیشن میں نظر آتے ہیں تو پھر اس کو اپنا آنکھوں کا چیک اپ ضرور کروانا چاہیے, کیونکہ جس قدر انہوں نے کوشش اور کاوش بالخصوص اس کرونا ایمرجنسی میں کی, اور جس طرح سے وہ متحرک ہوئے, پنجاب کے 36 اضلاع کو آن بورڈ کر کے انہوں نے جس طرح سے ایکٹیویٹی جنریٹ کی, وہ سارے نتائج نہ صرف پاکستان میں انٹرنیشنل لوگ مان رہے ہیں بلکہ بیرونی دنیا بھی اس کو مان رہی ہے.
میں صرف ان دونوں احباب سے ریکویسٹ کروں گا, جو بیرسٹر صاحب نے مشورہ دیا مسلم لیگ نون کے دوست کو منیب الحق صاحب کو, میں بیرسٹر صاحب کو بھی مشورہ دوں گا کہ خدا را آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, بڑے کوالیفائڈ لوگ ہیں, آپ جماعتوں کا برین ہے, آپ اس پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ٹائپ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر اسٹرگل کریں. یہ کیسے ممکن ہے کہ بیرسٹر اعتزاز جیسا شخص, قمر زمان قائد جیسا شخص, چودھری منظور صاحب جیسا شخص, یہ سینئر سیزن پولیٹیشین جب بلاول زرداری صاحب کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں, اور میرے بھائی منیب صاحب پہلے میاں صاحب کی لیڈرشپ میں تھے, اس کے بعد یہ شہباز صاحب کی لیڈرشپ میں آ گئے, پھر حمزہ صاحب سے اب ڈائریکٹ ان کو انہیریٹ ہو گئی مریم صاحبہ. تو میں سمجھتا ہوں ان جماعتوں کا ضرورت ہے کام کرنے کی. عمران خان نے تو بہت سارے نئے فیز اس ملک کو دیے ہیں. وی آر ان گریجویٹ پروسیس. لیکن پیٹرول ابھی تک اور چینی سستی ابھی تک تو نہیں ہو سکی ہے. عامر صاحب آپ کی جانب آؤں گی, جس طرح سے ابھی ندیم صاحب نے بات کیا اس پر بھی رسپونڈ کیجیے گا. دوسرا یہ بلاول بھٹو صاحب نے کل بڑے سنگین الزامات لگائے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ سابق صدر آصف علی زرداری کو قتل کروانا چاہتی ہے. دیکھیے بہت طریقہ کار ہوتے ہیں, جو چیئرمین صاحب نے بات کی ہے وہ بڑی سیریس بات ہے. پہلے آصف علی زرداری صاحب کو اگر کوئی ریفرنس بنائے بغیر پہلے اریسٹ کر لیا گیا. دیکھیں نا, اگر آپ پہلے کیس بنا لیں, اب ہمیں یہ 12 سال آصف علی زرداری بے گناہ جیلوں کے اندر رہ کے آئے ہیں, 22 سال مقدمات کا انہوں نے سامنا کیا ہے اور عدالتوں سے باعزت بری ہوئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف کیسز ہیں تو کورٹ میں چلائیں, اور اگر وہ کنوکٹ ہو جائیں کسی کیس میں تو انہیں گرفتار کر لیں. لیکن یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ کسی کی زندگی کے 20-22 سال 12 سال ضائع کرنے کے بعد اینڈ پہ باعزت بری, جیسے راجہ پرویز اشرف صاحب کا انہوں نے کیا کیا نام نہیں رکھ دیا تھا, اور آج اسی کیس کے اندر وہ باعزت بری ہو گئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں الزامات لگا کے کسی کی ساکھ کو نقصان پہنچانا اور کسی نظریاتی سیاست کو نقصان پہنچانا بہت بری بات ہے, اور یہی ظلم ہے پاکستان کے ساتھ. تو آپ نے جو بھی کرنا ہے, زرداری صاحب کو انہوں نے پہلے جب یہ اریسٹ کیا نیب کے اندر, انہیں میڈیسن نہیں دی, وہ سیریس پیشنٹ ہیں, ڈائبیٹک ہیں, اور انہیں ہائی بلڈ پریشر کا ہے, ہارٹ پیشنٹ ہے, انہوں نے میڈیسن نہیں دی اور وہ شدید بیمار آپ لوگوں کے سامنے ہے. ہم نے کوئی اپیل نہیں کی تھی, صحافیوں نے, بڑے بڑے صحافیوں نے, سول سوسائٹی کے لوگوں نے ان کے بارے میں اپیل کی تھی کہ انہیں رہا کیا جائے, اور پھر کورٹ نے انہیں رہا کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اب اس ماحول کے اندر جس میں سب حکومت روز ٹی وی پہ کہتی ہے کہ 50 سال سے اوپر شخص گھر سے نہ نکلے, کرونا سے بچیں, اور آپ آصف علی زرداری کو کہتے ہیں کہ کرونا سے بھرے ہوئے نیب کے سامنے اور نیب کورٹ کے سامنے, جہاں پہ ججز بھی شکار ہیں اس بیماری کا, آپ ان کے سامنے پیش ہوں. تو اب آپ بتائیں یہ نیت قتل کی نہیں ہے تو کیا ہے؟ دوسری, بھائی قریشی صاحب میرے بڑے محترم دوست ہیں, لیکن کس طرح آرام سے کہہ دی بھائی میری آنکھیں بھی ٹھیک ہیں, میرے کان بھی ٹھیک ہیں, مجھے 15 منٹ بزدار صاحب بولتے ہوئے دکھا دیں. وہ پنجابی کا ایک تھا, بول وے مٹی دیا باویا, یہ ان سے بلوا کے تو دکھائیں نا. یہ آج کل صرف ہیلی کاپٹر کے 186 چوٹے لیے ہیں انہوں نے, صرف ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر, ہر ضلع میں. وہ بزدار صاحب جو کبھی میرے خیال سے رکشے کے علاوہ جاتے نہیں تھے, یہ ایک الگ بحث ہے, کون کس پہ آتا ہے کون کس پہ نہیں آتا. عامر صاحب یہ ایک الگ بحث ہے, بولیں پرفارم کریں, ہمیں نظر آئے. ٹھیک ہے, پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں ہم, پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں. میں پرفارمنس پہ آ رہا ہوں, میں پرفارمنس پہ بات آ رہا ہوں, آپ سمجھ نہیں سکی. پرفارمنس یہ ہے کہ جب سندھ کا ایک چیف منسٹر ہے, چیف ایگزیکٹو ہے, اس کے صوبے کے عوام کرونا کا شکار ہیں, مہنگائی ہے, وہ روز آتا ہے, ان لوگوں سے مخاطب ہوتا ہے, انہیں ایس او پیز بھی بتاتا ہے, انہیں حکومتی اقدامات بھی بتاتا ہے, انہیں ہاسپٹلز کی سچویشن بھی بتاتا ہے. یہ 12 کروڑ لوگوں کا صوبہ ہے, ادھر کا وزیر اعلیٰ بولتا ہی نہیں, بتاتا ہی نہیں کہ کیا حالات ہیں, یہ کہاں پہ بولتا ہے. یہ صرف جا کے, اب ایک منٹ پہلے مجھے بات پوری, ابھی قریشی صاحب نے بڑی کی ہے, مجھے 1 سیکنڈ موقع دیں. دیکھیں انہوں نے کہا فیملی لمیٹڈ کمپنی, ارے بھائی فیملی ہم تو جانے دے کے ادھر بیٹھتے ہیں, یہ جو سرداری ہے یہ سر دے کے ملتی ہے پیپلز پارٹی کی. فیملی لمیٹڈ کمپنی وہاں پہ ہے جہاں پہ میاں صاحب اور بی بی صاحبہ جو بھی 11-12 مہینے پہلے انٹر ہوئی ہیں, وہ فیصلے کرتی ہیں چیف منسٹر کون ہے, وزیر کون ہے, وہاں پہ کجا ہلتا ہے,
कोई पिंक जादू होता है, काला जादू होता है, तो वो किसी का मैं कोरोना पर बात करूंगी, मैं मुनीबुल हक साहब की जानिब जाऊंगी। मुनीब साहब आप बताइएगा, जिस तरह से अभी आमिर साहब ने बात की है कि कोरोना के मसले को सही तरीके से डील नहीं किया गया, बार बार पीपल्स पार्टी भी ये कहती है कि एसओपीज का कह दिया जाता है लेकिन एक्सप्लेन नहीं किया जाता एसओपीज क्या है। लेकिन बीइंग एन ऑपोजिशन आप लोगों का भी राइट बनता है कि आवाम को आगाह करे, आवाम को अपडेट करे, आवाम को बताएं कि किस तरह से करना है। क्या आपकी जो पूरी ऑपोजिशन है वो मिलकर इस पर क्या कर रही है? हमारी इसमें गुजारिश ये है कि ऑपोजिशन ने इसमें पार्लियामेंट में भरपूर तरीके से आवाज उठाई है कि कोरोना पे जो है वो एसओपीज पे सही तरह तरीके से अमल दरामद नहीं हो रहा और गवर्नमेंट एसओपीज को सही नहीं ले रही है, कोरोना को सीरियस नहीं ले रही है। इस पे हमने पिछले दिनों एपीसी भी की है, उसमें भी कोरोना के हवाले से पंजाब के जो पार्लिमानी लीडर थे पीपल्स पार्टी के, वो भी उसमें शरीक थे और मुस्लिम लीग के एमपीएस भी उसमें थे। हमने इस पे बड़े खुल के बात की है कि कोरोना है इस वक्त एक दुनिया में पूरी में एक आफत आई हुई है, लाखों लोग इसका शिकार हो चुके हैं, इससे अमवात हो रही हैं और गवर्नमेंट इसे सीरियस नहीं ले रही है। मैं आपको इसकी मिसाल ऐसे देना चाहता हूं कि पिछले दिनों गवर्नमेंट ने एक नई टर्म इजाद की, सॉफ्ट लॉकडाउन। उसके जरिए लाहौर के कुछ 7-8 वो तो जरूरी था ना, मईशत के बगैर तो मुल्क भी नहीं चलेंगे। मारिया, उस पर मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि इंसान दोबारा जिंदा नहीं हो सकता, मईशत दोबारा जिंदा की जा सकती है, मईशत में दोबारा जान डाली जा सकती है। और जो गुज़िश्ता 2 सालों में इन्होंने जो मईशत का हाल किया है और जो सॉफ्ट लॉकडाउन की तरफ से मैं आपकी बात को मतलब आगे बढ़ा रहा हूँ कि लाहौर के इन्होंने कहा कि डिफेंस को जो है वो लॉकडाउन उसका कर दिया गया है। मेरा घर डिफेंस में है और मैं रोज वहां से असेंबली जाता था और कोई वहां पे कोई पूछने वाला नहीं था, कोई रोकने वाला नहीं था। लॉकडाउन से मुराद क्या है कि सड़क के ऊपर एक बैरियर रख दिया गया है, इससे मुराद है जी ये लॉकडाउन है। इसी तरह मॉडल टाउन था और इसी तरह गुलबर्ग था। ये एक मजाक है। गवर्नमेंट को चाहिए कि एसओपीज को सीरियस लें और कोरोना को सीरियस लें, से अमवात हो रही हैं। आज मेरे अपने अगर जिले की बात करूं, 40 लाख का जिला है और यहाँ पे गवर्नमेंट के फिगर्स में आ रहा है कि सिर्फ 100 से कम लोग कोरोना का शिकार हैं, जो कि मजाक है। इज इट पॉसिबल कि 40 लाख आबादी में 100 से कम लोग कोरोना का शिकार हों? मेरे जानने वाले जो इस शहर के रहने वाले हैं उसमें 100 से ज्यादा पेशेंट जो हैं वो कोरोना के हैं। गवर्नमेंट जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं उनको छुपा रही है और सही तरह बयान नहीं कर रही। गवर्नमेंट को चाहिए, मैं इस बात से बिल्कुल एग्रीड हूं कि जो डेली वेजर्स हैं या जो रोज का रोज कमाते हैं और अपना घर चलाते हैं उनको बहुत मुश्किलात का शिकार है। तो गवर्नमेंट का यही काम है ना, पूरी दुनिया की गवर्नमेंट्स यही कर रही हैं। इंडिया में कब से लॉकडाउन है, हमारे पास उस तरह से पैसा नहीं है, हमें उनको बाहर खुद काम करने के लिए भेजना पड़ेगा। यहाँ वक्त ब्रेक के बाद इस डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे, साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। नदीम साहब, मैं आपके जानिब आऊंगी, आप बताइएगा जिस तरह से केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, ऑपोजिशन बार बार आपकी जो भी एसओपीज आप बताते हैं उन पर तनकीद करती है। एक और जो इशू है, अभी आगे आने वाले दिनों में बड़ी ईद आएगी, तो उस पर क्या स्ट्रैटेजी होगी गवर्नमेंट की? देखिए मारिया, किसी भी स्ट्रैटेजी को बनाते हुए उस मुल्क के, उस जगह के सोशल सेटअप को मद्देनजर जरूर रखा जाता है। आपको पता है कि पाकिस्तान 22 करोड़ की आबादी का मुल्क है। ये कोई यूरोपियन मुल्कों की तरह कोई चंद बिलियन का मुल्क नहीं है। अच्छा, अभी हम अपोजिशन के जो दोस्त हैं, इनके पास तनकीद के अलावा कोई हल नहीं है। अभी जब एक लंदन से उड़न घोटाला उड़ा जिस पर एक शहजादे तशरीफ लाए मियां शहबाज शरीफ साहब, जिनको ये बड़ा दावा था कि उन्होंने इस मुल्क पर बड़ी हुक्मरानी की है और बड़े एक्सपीरियंस चीफ मिनिस्टर हैं, बड़े जबरदस्त मैनेजर हैं, बड़े ऑर्गेनाइजर हैं। अच्छा, मुझे जैसा एक आम पाकिस्तानी समझता था कि शायद जब वो तशरीफ लाएंगे पाकिस्तान तो वो बाकायदा यहाँ ब्लैक एंड व्हाइट में कोई पॉलिसी देंगे, लोगों को बताएंगे, हुकूमत को गाइड करेंगे। और मैंने पूरे अपने बजट सेशन में, जो पंजाब असेंबली सेशन था, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि वहां पर अपोजिशन की तरफ से कोई लाहे अमल आएगा, क्योंकि हम लोग तो निकम्मे हैं बकौल इनके, हम लोग तो ना अहल हैं, हमें तो कुछ नहीं आता, हम तो रक्षों पर फिरने के काबिल है, बैरिस्टर साहब ने भी फरमाया। तो मैं समझता हूँ बजाय इसके कि तनकीद की जाए, ये देखा जाए कि गवर्नमेंट ने कितनी संजीदगी से काम किया। लेकिन चूंकि मजबूरी है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि हम अपोजिशन में होते हुए गवर्नमेंट के किसी अच्छे काम के, और बिलखुसूस इस पॉलिटिकल सिस्टम में जिसमें मेरे दोनों भाई जिसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो जहां तक हुकूमती मौकफ की बात है, स्मार्ट लॉकडाउन से मुराद वही तरीका कार है कि जहां अगर किसी स्पेसिफिक एरिया में ज्यादा केस रिपोर्ट होते हैं तो सिर्फ उसको कॉर्डन ऑफ कर दिया जाए और वहां मौजूद जो लोग पॉजिटिव नहीं है, जो नेगेटिव है, सिर्फ पॉजिटिव लोगों तक ये स्ट्रेटेजी रखी जाए और नेगेटिव लोगों को जिंदगी गुजारने का मौका दिया जाए। देखिए, आज इमरान खान साहब ने जो फर्स्ट डे कहा था कि मैंने दिहाड़ीदार को, ताजा रोजगार करने वाले को, गरीब शख्स को
جو لوگ اس ملک میں 40% سے کم 40% سے زیادہ لوگ غربت کی لکیر سے بھی نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں، ہم نے ان کو لک آفٹر کرنا ہے. ہمارا لاک ڈاؤن کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم کرونا سے تو سیفٹی کریں اور بھوک سے لوگوں کو مار دیں. ہمارے پاس سب کو پتا ہے نہ وہ ہیلتھ سسٹم تھا، ہمارے پاس نہ وہ لاجسٹک سپورٹ تھی، لیکن ہمارے ایگزسٹنگ ہیلتھ سسٹم کو اسی سردار عثمان بزدار صاحب نے، جن بے پناہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. پنجاب کی صورتحال آج بھی سندھ سے بہت بہتر ہے. ابھی بیرسٹر صاحب فرما رہے تھے تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ زرداری جونیئر صاحب سے اپیل کریں کہ وہ انٹیریئر سندھ میں جائیں. وہ کراچی اسلام آباد بیٹھ کر ٹی وی پہ شو کرنے کی ہم سندھ پر بھی بات کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے ندیم صاحب، آپ جس وقت سوال ہے کہ سندھ میں کیا کارکردگی دکھا رہی ہے، اب اس کا آنسر جو ہے وہ عامر حسن صاحب بیٹر طریقے سے دے سکیں گے. عامر صاحب آپ بتائیے، جس طرح سے بلاول بھٹو صاحب بار بار آ کر تنقید کرتے ہیں اور کہتے ہیں لاک ڈاؤن کرنا چاہیے، لیکن ایٹ دا اینڈ سندھ حکومت کو خود بھی لاک ڈاؤن ہٹانا پڑا کیونکہ بہت زیادہ مشکلات فیس کرنی پڑ رہی تھیں. تو آپ بتائیں کیا آپ کے پاس کیا نئی اسٹریٹجی ہے سندھ حکومت کے پاس جو کہ گورنمنٹ جو ہے وہ غلط کر رہی ہے، آپ کے پاس درست ہے؟ دیکھیے، پریشانی اس وقت عام آدمی کی بھی اور ہماری بھی بڑھ جاتی ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ایسے دوست فیصلہ سازی میں موجود ہیں اور باتیں کرتے ہیں. صرف دیکھیں، جب ملک کے اندر کرونا آیا، پیپلز پارٹی ہی تھی جس نے پالیسی بنائی. سندھ گورنمنٹ نے بتایا کہ کس طرح چلنا ہے، ادروائز یہ تو آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے تھے. ہم نے سارا طریقہ، اب یہ بات لاک ڈاؤن سے آگے نکل گئی ہے. اب نہ تو لاک ڈاؤن، نہ سمارٹ لاک ڈاؤن، اور نہ سلیکٹڈ حکومت کا سلیکٹڈ لاک ڈاؤن. بات اس سے نکل گئی. انہوں نے عید کے اوپر جو بے تحاشا کام کر دیا، گھر گھر یہ وائرس پہنچا دیا ہے، اس کے بعد اب یہ باتیں نہ کریں. ہم جو باتیں کر رہے تھے، بلاول صاحب کی گورنمنٹ نے سندھ کے اندر، اب یہ کہتے ہیں نا سندھ کے اندر ٹیسٹنگ کتنی ہے اور سندھ کے اندر پیشنٹس کتنے ہیں اور سندھ کے اندر ڈیتھ ٹول کیا ہے. آج پنجاب کے اندر ٹیسٹنگ کتنی ہے، پیشنٹس کتنے ہیں؟ سب سے زیادہ ڈیتھ ٹول کے پی کے میں اور پنجاب میں ہے. یہ اب ریکارڈ کی بات ہے، آپ کے سامنے یہ چیزیں موجود ہیں. ابھی نکالیں آج کے اور ابھی پتہ چل جائے گا. ابھی بھی سمجھ نہیں آتی. سب سے زیادہ ریکور پیشنٹ جو ہوئے ہیں وہ سندھ کے اندر ہوئے ہیں، اس کے باوجود کہ ادھر سب سے پہلے آیا. ہم نے انہیں بتایا تھا کہ اگر آپ پراپرلی سارے ایئرپورٹس بند کرتے، بارڈر سیل کرتے اور 15 دن سے 1 مہینے کا سخت لاک ڈاؤن شروع میں مارچ کے مہینے میں ہو جاتا تو آج ملک بہت بہتر حالت میں ہوتا. لیکن انہوں نے عید کے اوپر جو برڈن ڈالا اور ہمارے ڈاکٹرز، ہماری نرسز، ہمارا پیرا میڈیکل سٹاف، ہمارے ہاسپٹلز کی کیپیسٹی انہوں نے بڑھائی نہیں ہے. مجھے بتائیں، ابھی تک پرائم منسٹر نے آج تک کسی ڈاکٹر سے، کسی نرس کا، کسی پیرامیڈک کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کسی سے ملاقات کی ہے؟ بلاول صاحب نے ہر صوبے کے ڈاکٹرز کے ساتھ، نرسز کے ڈیلیگیشنز کے ساتھ ہم نے ملاقاتیں کی ہیں. ہمارے لوگ، میں کہتا ہوں کہ خدا کے لیے اس طرح نہ کریں آپ لوگ. آپ ہماری تنقید کو، ہم اپوزیشن ہیں، ہماری تنقید سے کوئی خیر لیں. اگر آپ نے یہی کرنا ہے، وہ وزیر اعظم صاحب ہیں، ہمیں اس مشکل بات سنا کریں. میری بھی جتنی نہیں، ایسے نہیں آیا. ابھی قریشی صاحب کی جیسے مجھے بات سنیں. جس طرح وزیر اعظم صاحب، اس وقت ہمیں ایک سیریس پرائم منسٹر کی ضرورت ہے، ایک میچور پرائم منسٹر کی ضرورت ہے. ہمیں اس وقت رنگیلے وزیر اعظم کی ضرورت نہیں ہے جو نقلیں اتارے لوگوں کی، جو ممکری کرے. ہمیں تو ضرورت ہے ایک ایسے وزیر اعظم کی جو سارے لوگوں کو ساتھ لے کے چلے، بحرانوں پہ قابو پائے، ملک کے لوگوں کی دھارس بندھائے، لوگوں کی بیروزگاری میں کمی کرے. ٹھیک ہے، میں اب آگے اتارتا. آگے میں موو کروں گی. میں پی آئی اے کے ٹاپک کی طرف آؤں گی. ٹھیک ہے، میں پی آئی اے کے ٹاپک کی طرف آؤں گی. بہت ہی سنگین مسئلہ ہے. میں سب سے پہلے اس پر کامنٹ لینا چاہوں گی ندیم صاحب کا، پھر میں آؤں گی منیب الحق صاحب پہ. ندیم صاحب آپ بتائیے گا، جس طرح سے پریزنٹ کیا گیا ہے پی آئی اے کے معاملے کو، ٹھیک ہے فیک لائسنس تھے، آپ نے اس کو صاف بھی کرنا ہے، آپ نے اس ایشو کو ریزالو بھی کرنا ہے، لیکن آپ کو نہیں لگتا جس طریقے سے اس ایشو کو اٹھایا گیا ہے اس سے پی آئی اے کو بہت نقصان بھی ہوا ہے اور ہمارا جو ریگولیٹری سسٹم ہے اس کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے؟ دیکھیں ماریا، اس پہ دو میرے موقف ہیں. میرا ایک ذاتی موقف ہے، ایک میری گورنمنٹ کا موقف ہے. میں ذاتی طور پہ تو سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو اس طرح سے نہ اٹھایا جاتا تو بہت بہتر تھا. لیکن عمران خان جس مائنڈ سیٹ کے انسان ہیں، عمران خان جس فلسفے کو لے کر آگے چل رہے ہیں، ہم نے اگر اس ملک کو جھوٹ کی ایڈکشن سے، بدگمانی کی ایڈکشن سے اور اس تمام ماحول سے نجات نہ دی، ہماری آنے والی نسلیں بھی ہمیں معاف نہیں کریں گی. یہی وہ سارا سیٹ اپ تھا، یہی وہ ایگزسٹنگ مافیاز تھے جن کو عمران خان نے چیلنج کیا. 24 سال
जदोजहद की। अभी मेरे भाई फरमा रहे थे जी हमें बड़े संजीदा मिजाज हुक्मरान की जरूरत है, तो मैं जब जरदारी जूनियर को नेशनल असेंबली में स्पीच करते देखता हूँ तो मुझे बड़ी हैरानी होती है कि ये उस माँ के साहबजादे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में नाम कमाया था। बहरहाल ये ठीक है, उनको उनके ये फॉलोअर हैं, मैं इनकी राय का एहतराम करता हूँ, लेकिन मैं आपको अर्ज कर दूं कि पाकिस्तान ने अब जब तक हमने इन तमाम लोगों को बेनकाब ना किया मारिया, हमें इस सिस्टम को, इस एग्जिस्टिंग करप्ट सिस्टम को जड़ से उखाड़ना है। अगर हम इस सिस्टम को छुपाते रहे, चीजों को अंडर द कारपेट करते रहे, ये किसी जैसे ब्लॉस हुआ एक माशरा आज हम लोग मौजूद है कि हम जिस ईंट को हाथ लगाते हैं वहां एक किस्से और कहानी है। एक छोटे छोटे शहरों से लेकर, छोटे छोटे इदारों से लेकर बड़े बड़े इदारों में घोस्ट मुलाजमीन और वो लोग एक 17 एक यहाँ एक शिक कानून है कि जिसके तहत अगर कोई सरकारी मुलाजिम ड्यूरिंग जॉब फौत हो जाता है या वो कोई हेल्थ ग्राउंड पर रिटायर होता है तो उसके बेटे को जॉब मिल जाती है। मैं सबका नहीं कहता, लेकिन इस कानून के जरिए इतनी इंडक्शन इस सिस्टम में हुई है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया कि सियासी भर्तियां की जाती है जिसकी वजह से ये तमाम इश्यूज इस नहज तक पहुंचते हैं। मुनीबिल फारूक साहब, आपको जाने पाऊंगी, ये बताइएगा जिस तरह से आज वजीर इत्तलात बात कर रहे थे शिबली फराज साहब, वो ये कह रहे हैं गुज़श्ता 10 से 15 साल के दौरान PIA का जो इदारा है वो जवाल की तरफ आया है, उसमें आपकी गवर्नमेंट आती है और उसमें पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आती है। आप बताएं, कहा यह जा रहा है कि मुर्शदुल्लाह साहब ने बहुत ज्यादा सियासी भर्तियां की हैं और जिस तरह से उनका बयान भी सामने आया वो ये कह रहे हैं कि आप उनको निकालें ना, आप जिनके पास फेक लाइसेंस है उनकी पेज को आधा कर दें। ये क्या किस तरह का मौक़िफ़ है, कुछ समझ नहीं आई। 5 साल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रही है गुज़श्ता इस मुल्क में। मुझे बताएं कि कोई क्या त्यारा हादसा हुआ और उसके फैक्ट एंड फिगर PIA के निकाल के देख लें, अपने सामने शीट्स रख लें। 5 सालों में जो ह्यूमन एरर है, इसमें किसी गवर्नमेंट की गलती नहीं है अगर कोई त्यारा गिरता है तो। जब अगर जिस तरह गवर्नमेंट इसे डील कर रही है, पूरी दुनिया में तमाशा लग गया है। 6 माह के लिए EU में बैन हो गए हैं। थर्ड वर्ल्ड के जो कंट्रीज हैं वो हमारी जो लोग हैं एयरलाइन को बैन कर रहे हैं। सूरत हाल ये है कि हमारे एक दोस्त दुबई में जॉब करते थे, पायलट थे, वो नेवी से रिटायर्ड थे, उन्हें वहां से जॉब से निकाल दिया गया एमिरेट से, इस वजह से कि गवर्नमेंट ने अपनी ही जो नाअहली है उसको छुपाने के लिए और ये करना शुरू कर दिया कि पुरानी गवर्नमेंट ने ये किया है। मेरा सवाल PTI की गवर्नमेंट से ये है कि ये लोग कब तस्लीम करेंगे कि इनकी हुकूमत आ चुकी है। 2 साल हो गए, अभी तक यही कही जा रहे हैं पिछली हुकूमतों ने ये किया, पिछली हुकूमतों ने ये किया। आपने क्या किया? आपका मेगा प्रोजेक्ट BRT है, उसका क्या हाल किया? आपसे हुआ क्या है 2 सालों में? मईशत का क्या हाल कर दिया? अमनो अमान की सूरत हाल, लोड शेडिंग तक आपने शुरू करा दी। PIA का मामला आप कैसे हल करेंगे? आपके पास की बात ही नहीं है। कौन सी जो सियासी भर्तियां हुई उनकी लिस्टें बनाएं और उन्हें फारिग करें। आप क्यों नहीं करते हैं? आपका जो असद उमर है, जो पहलवान बना के आप लेके आए थे, चैंपियन था मईशत का, वो कह रहा था मेरी वीडियो रिकॉर्ड करें, मैं स्टील मिल्स के मुलाजमीन को नहीं निकालूंगा। वही असद उमर है ना जो पॉलिसी बना रहा था। अब वो क्यों कह रहा है कि निकालूंगा? पहले जब ये ऑपोजिशन में थे तब इनकी गुफ्तगू और थी, अब इनकी गुफ्तगू और है। इनके पास काम करने को है क्या? कौन सा बंदा इनका अपना है जो उन्होंने तैयार किया है जो काम कर सके? सब पकड़ बधकड़ के लोग लाए हैं, कोई कहीं से लाए हैं, कोई कहीं से लाए हैं। इनके पास परफॉर्मेंस है ही नहीं, ना ये कर सकते हैं। PIA के मैटर पे इतनी जहालत का मुजाहरा किया गया है कि मैं समझता हूं कि कोई और मुल्क होता तो ऐसे बड़ा अच्छे तरीके से मैनेज करता और कर लेता। मैं मानता हूं ये कि एक हादसा हुआ है, ये कुदरती तौर पे हुआ है, लेकिन गवर्नमेंट इस पे क्या कर रही है? पूरी दुनिया में अपनी एयरलाइन की, अपने नेशनल फ्लैग कैरियर की जलालत करवा रही है। ये कोई तरीका है? गवर्नमेंट इस तरह करती है। और जो अगर किसी का जाली लाइसेंस है तो उसे निकालें, क्यों नहीं निकाल रहे अब तक? गवर्नमेंट इनकी, और अगर इन्हें बिल्स में एतराज है कि 17A नहीं होनी चाहिए, जो पूरी दुनिया में लोगों को राइट्स मिलता है, अगर किसी एम्प्लॉय की डेथ हो जाए ड्यूरिंग सर्विसेज तो उसके बेटे को जॉब मिलती है, अगर उस पर एतराज है तो उसे खत्म करें। इनकी गवर्नमेंट है, ये क्यों नहीं खत्म कर रहे हैं? ये सिर्फ बैठ के टीवी पे आके गुफ्तगू करके चले जाते हैं। कभी कहते हैं हमारी वीडियो बनाओ, हम ये करेंगे। स्टील मिल के मुलाजमीन को खुद असद उमर कहता रहा है कि मैं नहीं निकलने दूंगा, नहीं इन्हें प्राइवेटाइज होने दूंगा। आज क्यों कर रहे हैं प्राइवेटाइज? इनकी किसी बात में कोई हकीकत है? कोई एक बंदा इनका ऐसा है जिसने किसी टॉपिक पे यूटर्न ना लिया हो? हर बात पे यूटर्न। ये वही PIA है जो मियां नवाज शरीफ के दौर में, इसका रेवेन्यू चेक करें इन्हीं एम्प्लॉयज के साथ और इसी सिस्टम के साथ, इसका रेवेन्यू चेक करें कहां पे था और 2 सालों में कहां पे आ गया है। कोरोना से पहले चेक कर लें। कोरोना की बात नहीं मैं कर रहा, हादसे की बात नहीं कर रहा, उससे पहले चेक कर लें। ठीक है, मैं आमिर साहब को जाने पाऊंगी। आमिर साहब, आप बताइएगा, आप किस तरह से कितना इत्तेफाक करते हैं जो वजीर इत्तलात शिबली फराज साहब ने बयान दिया है कि ये तमाम जो इदारा है ये जवाल की तरफ से पिछले 10-15 सालों में गया है? देखिए, बात इतनी है कि इस गवर्नमेंट के सीरियसनेस का ये अंदाज़ा करें कि आज फ़ज़ाई अमूर के ऊपर वो बात कर रहे थे PIA के बारे में,
اور جو بحری امور کے وزیر ہیں وہ وہاں پہ پورٹس اینڈ شپنگ کے وزیر، وہ پی آئی اے کے بارے میں اسے بیچنے کے بارے میں جو ان کے اندر آج کل ایک کیڑا ہے وہ کیوں ہے؟ دیکھیں بڑا سیریس ایشو ہے۔ پاکستان کے اندر ادارے جیسے بنائے گئے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو پتہ ہے، ذوالفقار علی بھٹو کو ٹوٹا پھوٹا ملک ملا تھا، انہوں نے اس ملک کے اندر ادارے بنائے۔ اب وہ ایک پرانی مثال ہے کہ ایک سپوت ہوتے ہیں جو ماں باپ کے اور خاندان کے نام میں اور ان کی پراپرٹیز میں بڑھوتی کرتے ہیں، اور ایک کپوت ہوتے ہیں جو بیچ کے ان کی عزت بھی بیچتے ہیں اور ان کا سرمایہ بھی سب کچھ پراپرٹی بھی بیچتے ہیں اور عیاشی کرتے ہیں۔ آج کل یہ کپوتوں کی حکومت ہے، ادارہ ایک بنا نہیں سکے اور بانٹ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں پی آئی اے بڑا سیریس ایشو ہے اور انہوں نے مذاق بنا دیا ہے۔ پی آئی اے پاکستان کی نیشنل ایئر لائن ہے، اور جس طرح سے انہوں نے پائلٹس کے بارے میں بھونڈے طریقے سے وزیر ہوا بازی نے آ کے جو درفتنیاں چھوڑی ہیں اور جو حال کر دیا ہے کہ آج آپ کے پی آئی اے کو کوئی ملک وہاں پہ اس کی فلائٹ نہیں لے گا، ہمیں سمجھ نہیں آتی یہ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ ان کی پالیسی یہ ہے کہ کراچی ایئرپورٹ، لاہور ایئرپورٹ، اسلام آباد ایئرپورٹ یہ اپنے ہواریوں میں، اپنے اے ٹی ایم مشینوں میں بیچنا اور بانٹنا چاہتے ہیں۔ مجھے بتائیں کہ پاکستان کے اداروں کو پرائیویٹائز کیا، آپ نے کے ای ایس سی کو پرائیویٹائز کر لیا، اس وقت وہ کلاسک ایگزامپل ہے کہ اس پرائیویٹائزیشن کے بعد وہاں پہ پرابلم ہے لوگوں کو بجلی کی، کراچی کے اندر سب سے بڑی پرابلم ہے لوڈ شیڈنگ کی، اور اسے کوئی حل نہیں کرتا۔ لیکن اگر یہی میری بات سنیں، یہ ضروری چیز ہے، یہ کون سا طریقہ کار ہے کہ آپ ریاست کے اداروں کو، آپ کے ریاست کے اداروں کو بیچے؟ ان کے ایک اے ٹی ایم کی مشین کی نظر ہے پی آئی اے پہ، ایک کی نظر ہے سٹیل مل کے اوپر، اور یہ پاکستان کی جو ادارے ہیں انہیں بیچنے۔ عمران خان کی تو ساری تقریریں یہ تھی کہ میں ان اداروں کو آگے ٹھیک کروں گا، میرے پاس ٹیمیں موجود ہیں، اور آج آپ یہ بیچ کے اور اپنے لوگوں کو وہ جو کمرشل جلسے کیے تھے اس کی قیمت ادا کرنا چاہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ نیازی کو ہم یہ نہیں کرنے دیں گے۔ ان کے والد کی بھی کرپشن پکڑی گئی تھی اور نوکری سے نکلے تھے، عمران کی نیازی کی بھی کرپشن پکڑی جائے گی۔ بریک کے بعد میں پھر آپ کے طرف آؤں گی، لیکن بریک کے بعد میں ندیم صاحب سے یہ جانوں گی، اب یہ پنڈورا باکس صرف عوام کے سامنے نہیں بلکہ پوری دنیا کے سامنے کھول دیا گیا ہے۔ ایک طرف ہماری جو فلائٹس ہیں ان کو امریکہ، یورپی ممالک نے، تمام جتنی بھی کنٹریز ہیں انہوں نے بین کر دیا، معطل کر دیا پی آئی اے کی فلائٹس کو۔ اب کس طرح سے جو امیج تھا پی آئی اے کا وہ کس طرح سے دوبارہ ہم اسی مقام پر لے کر آئیں گے؟ واٹ ول بی دی اسٹریٹجی؟ ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ندیم صاحب آپ کو جانب آؤں گی، آپ بتائیے گا جس طرح سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ ہم اس حقیقت کو نہیں چھپا سکتے تھے، یہ عوام کے سامنے آنی چاہیے تھی، ہم عوام سے کچھ چھپا نہیں سکتے، ہم جھوٹے لیڈرز نہیں ہیں، اب یہ بتائیں اب پنڈورا باکس تو کھل گیا تھا، پوری دنیا نے اب فلائٹس بھی معطل کر دی ہیں، اب دوبارہ سے اس ادارے کو تمام دنیا کے سامنے اس کا امیج بلڈ کس طرح سے کیا جائے گا؟ کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ دیکھیں اسٹریٹجی وہی ہے جو دیگر چیزوں میں ہے کہ ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم ایڈ ہاکزم کی بجائے لانگ ٹرم پالیسیز پہ چلیں۔ میرا مقصد اپنے ان دونوں بھائیوں سے ڈیبیٹ جیتنا نہیں ہے، نہ انہوں نے لاجیکل بات کرنی ہے۔ ابھی دیکھیں نا بیرسٹر عامر صاحب ایک دم وہ پیرنٹس پہ چلے جاتے ہیں۔ میں تو حیران اس بات پر ہوتا ہوں کہ جو شخص پاکستان میں اس جدید دور میں 2020 میں پالیٹکس کے لیے اپنے والد کا نام استعمال نہ کرنا چاہے، مطلب میری تمام ایج کی اور میں نے جتنے ایجوکیشن لیے، یہ فرسٹ موقع ہے کہ کسی شخص نے اپنے والد کی بجائے اپنے نانا کے نام کو لگا کر اس نے پالیٹکس شروع کی ہو۔ وہ لوگوں کے وہ جو مرے ہوئے والدین ہیں ان کے حوالے سے نازیبہ زبان استعمال کرتے ہیں، یہ بڑی حیران کن بات ہے۔ میں آپ کو عرض کر دوں 32 پلین، 852 پائلٹس، یہ 3 4 5 خاندان جو اس پی آئی اے سے فیڈ ہو رہے تھے، جو مزے کر رہے تھے، جن کی اپنی بھی ڈگریاں جعلی تھی، اور جنہوں نے کوشش کی کہ جتنا ملبہ ملک کا ڈالا جا سکتا تھا ان اداروں پر ڈالا جائے، ان کو کھایا جائے، ان کو لوٹا جائے، ان کی یہ دکانیں اب بند ہونی ہیں۔ یہ پاکستان میں پرچون، تھوک کی، ریٹیلر، ہول سیلر، یہ تمام پیشہ ور سیاستدانوں کی شاپس اب بند ہونے کا وقت ہے۔ یہ جو مرضی کہتے رہے، عمران خان کو الحمدللہ 2 سال ہو گئے، پاکستان کے 1.25 کروڑ لوگوں نے عمران خان کو اپنے ووٹ سے
یہ स्टैंप किया कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनना है। हमने इनके वोट से नहीं बनना था। इन्हीं के लीडर कहते हैं, मुनीर साहब कहते हैं जी वोट को इज्जत दो, और हैरानी की बात है कि ये उस वोट को वोट मानते हैं जो वोट इनको कास्ट होता है। जो वोट इनको कास्ट नहीं होता उसको ये वोट नहीं कहते, सिलेक्टेड और इलेक्टेड, मतलब वो तमाम टर्मिनोलॉजी जो लोगों ने 2018 में फ्लॉप कर दी, सुनना नहीं चाहिए, इनको मुल्क छोड़ के जाना पड़ा। पाकिस्तान की आला अदालतों ने स्टैंप कर दिया इनके हवाले से, और उसके बावजूद मैं हैरान हूं कि ये बैठकर लेकिन नदीम साहब बातों से काम नहीं चलते, सिर्फ तकरीरों से काम नहीं चलते हैं। बहुत अच्छी तकरीर की, इससे काम नहीं चलेगा। जब रिपोर्ट किया जाता है किसी भी मसले को, उसके बाद जब उसमें रिपोर्ट्स उनके सामने आती हैं, कमीशन रिपोर्ट्स, उसके बाद उस पर कोई एक्शन फर्दर नहीं होता है। चीनी अभी भी स्टिल महंगी है। देखिए मैं आपको एक चीज बता दूं, गवर्नमेंट की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है, ये सारी चीजें बेहतर होने की तरफ जा रही हैं। मैडम होता ही नहीं था माजी में कि गवर्नमेंट में रहते हुए अपने लोगों के हवाले से किसी भी बात को ओपन किया जाए। आप इस प्रैक्टिस को अप्रिशिएट आपको करना पड़ेगा। इतनी जुर्रत करने वाला कोई हुक्मरान तो पैदा हुआ कि जो किसी माफिया से ब्लैकमेल होने पर तैयार नहीं है, जिसने फ्लोर ऑफ द असेंबली कहा कि मैंने इनसे लड़ना है, हाँ मेरी कुर्सी जाती है चली जाए, मैंने इन चीजों से लड़ना है। और मैं बता दूं आपको, पाकिस्तान के जो लोग ज़हनी तौर पर मजबूत हैं, जो लोग न्यूट्रल ज़हन रखते हैं, जो चीजों को ठीक होता देखना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि पाकिस्तान दुनिया को लीड करे, वो इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं, इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं। हमें ना अपने अपोजिशन के दोस्तों का हम एहतराम करते हैं, लेकिन हमें इनसे किसी सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। इन्होंने हमें सर्टिफिकेट नहीं देना, ये इसी तरह से बातें करते रहेंगे। ठीक है, लेकिन नदीम साहब अवाम ने तो सर्टिफिकेट देना है, अवाम तो तभी वोट देगी जब डिलीवरेंस होगी। देखिए मैं मारिया बहुत सारी चीजें बेहतर होने की। अब आप किसी एजुकेशन पे प्रोग्राम कर ले, आप एजुकेशन पे प्रोग्राम कर ले, ठीक है, उसमें हम किसी अभी टाइम बहुत कम है। मैं मुनीब साहब को जाने पाऊंगी। मुनीब साहब, राना सनाउल्लाह ने आज बयान दिया है, कहते हैं कि इमरान खान कौमी इत्तेफाक राय में सबसे बड़ी रुकावट है। क्या मुराद है इससे? आप अपोजिशन में भी तक तो कोई इत्तेफाक राय पैदा कर नहीं सके। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जो इमरान खान साहब हैं वो अपोजिशन को साथ लेके चलने पे तैयार नहीं है। शहबाज शरीफ साहब ने कौमी असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर कहा था कि अपोजिशन आपके साथ चलने को तैयार है। इसी तरह दीगर जमातों के लीडरों ने भी ये बातें की हैं। मैं इसकी एक बड़ी वाज़ेह आपको मिसाल देता हूँ कि इमरान खान साहब सिंध जाते हैं, सिंध के वज़ीर आला से मिलना तो पसंद नहीं करते हैं। इन्होंने अपोजिशन को साथ लेके क्या चलना है? कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदा है, अवाम ने मुंतखब किया है, सिंध के वज़ीर आला हैं, उन्हें साथ लेके तो ये चलना नहीं चाहते हैं। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इमरान खान जो है वो वन मैन शो है, और वो वन मैन शो भी जो है उसके पास कोई पॉलिसी नहीं है, ना वो किसी चीज को बेहतर करेगा, सिर्फ गुफ्तगू करेगा और पुरानी हुकूमतों पे तनकीद करेगा। ये कर गया, वो कर गया, फलां हो गया। आपने क्या किया भाई? आप 2 सालों का हिसाब कब देंगे? अवाम आपसे हिसाब मांगती है। आपने 2 सालों में कौन सी चीज बेहतर की? एजुकेशन की बात करते हैं नदीम कुरैशी साहब, आपने यूनिवर्सिटीज की स्कॉलरशिप का खत्म कर दी। आपके इल्म में है ये बात? आपने यूनिवर्सिटीज के स्टाफ की पेस कम कर दी। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा हुआ है। कीमतों की जो रोजमर्रा की चीजों की कीमतें हैं वो आसमान से जा लगी। 7 to 2 years में कभी ऐसा नहीं हुआ कि पेट्रोल को एक दिन में 26 रुपए बढ़ा दिया जाए। आपने इस मुल्क को ठीक करना है। आपके पास कौन सा अलादीन का चिराग है? और कब करना शुरू करेंगे? कब इस रोने को बंद करेंगे कि पिछली हुकूमत ने ये किया, पिछली हुकूमत ने वो किया? आपके 2 सालों के कारनामे क्या हैं उसकी लिस्ट बताएं। आपने 2 सालों में कौन सा मेगा प्रोजेक्ट किया, कौन सा ऐसा गेम चेंजर प्रोजेक्ट किया जिससे इस मुल्क की तकदीर बदल जाए? मारिया, ऑपोजिशन ने बहुत अच्छी तजवीज दी थी कि इन हालात में गवर्नमेंट को चाहिए कि एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम बढ़ाए, ताकि जो गवर्नमेंट का पैसा है वो सर्कुलेट करे और पूरे मुल्क में डेवलपमेंट भी होगी, और जो डेवलपमेंट होगी उससे तमाम लोगों का रोजगार बनेगा। एक दिहाड़ीदार का, एक मजदूर का रोजगार मिलेगा। लेकिन ये मैं ना मानू की जिद पे हैं। कितनी दफा इनसे बात की गई कि मिसाके जमहूरियत पे बात करें, मिसाके मौशियत पे बैठ के बात करें, भाग जाते हैं ये। और ये कहते हैं कि वो आपने क्या किया है चीनी चोर का? वो क्यों बैठा है लंदन आज तरीन? चीनी चोरी करके नहीं किया, पूरा मुल्क जानता है कि वो चीनी चोर है। मैं इसी पर कमेंट लेना चाहूंगी। आपने भगाया और अवाम इसका इंतकाम लेगी आपसे। ठीक है जी, मुझे जरा रिस्पॉन्ड करने दें। आमिर साहब आप रिस्पॉन्ड करें, लास्ट मिनट्स है तो आप जल्दी से रिस्पॉन्ड करते हैं। जी, पहली बात ये है कि आप अब परफॉर्म करें खुदा के लिए। इल्ज़ामात के सहारे काम नहीं चलेगा। और अभी कुरैशी साहब पता नहीं क्यों ऐसी बेतुकी बातें करते हैं, मैं हैरान होता हूँ। कब बिलावल साहब आसिफ अली जरदारी का नाम भी उसी तरह इस्तेमाल करते हैं। आसिफ अली जरदारी हमारा फ़ख्र हैं, हर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर का। वो एक दलेर आदमी है। पाकिस्तान की सियासत का सबसे दलेर किरदार आसिफ अली जरदारी है। वो हमारे लिए भी फ़ख्र है, बिलावल साहब के लिए भी फ़ख्र है। हाँ, माँ का नाम भी वो इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि ऐसी बेनज़ीर माँ किसी की नहीं है।
لیکن یہ نیازی صاحب استعمال نہیں کرتے باپ کا نام, ماں کے نام پہ ہاسپٹل بناتے ہیں, باپ کے نام پہ ڈسپینسری بھی نہیں بناتے. ہمیں پتہ ہے کہ وہ کرپٹ تھا, کرپشن پہ نکلا, اس لیے کرتے ہوں گے. لیکن دوسری بات یہ کہ آپ ان چیزوں سے آگے نکلیں, حکومت بنیں. اب آپ اس طرح نہ کریں, آپ کو پرفارم کرنا ہے. قریشی صاحب اپنے وہ جو وعدے تھے 100 دنوں کے جو وعدے تھے وہ آپ 100 دنوں کے لا کے سامنے رکھیں اور 100 دنوں کے وعدوں کے اوپر دیکھیں کہ آپ نے کیا پرفارم کیا ہے اور آپ کے پاس کیا چیز ہے, آپ نے کیا کیا ہے. اب پاکستان کے عوام ایک ہی نعرہ لگا رہے ہیں اور نعرہ یہ ہے الوداع الوداع سلیکٹڈ رنگیلے الوداع. بہت شکریہ صاحب, آپ نے اپنا تم ووٹوں سے نہیں آئے. منیب الحق صاحب, آپ نے وقت دیا پروگرام کو, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.